बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अब्दुल गफूर हैदरी साहब का, हाफिज़ अब्दुल करीम साहब का और पीडीएम की तमाम जमातों के जो सूबाई सतह के अकाबरीन यहाँ पे मौजूद हैं, मैं उन सबको अपनी जानिब से और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून फैसलाबाद की जानिब से खुशामदीद कहता हूँ। और पीडीएम का जो जलसा 16 अक्टूबर को होने जा रहा है, ये जलसा दरअसल अवाम के साथ एक अजहार यकजहती है पीडीएम की तरफ से, उन अवाम के साथ जो इस वक्त महंगाई की बदतरीन सूरत हाल को फेस कर रहे हैं। इस वक्त न सिर्फ ज़रूरियात ज़िंदगी के जिनमें रोज़मर्रा के इस्तेमाल की चीज़ें हैं, न सिर्फ कि वो महंगाई की इंतहा को छू चुकी हैं, बल्कि इस वक्त कोई हुकूमत नाम की चीज़ नहीं है। एक आदमी अगर अपनी दुकान पे एक चीज़ इस वक्त वो 10 रुपए की बेच रहा है, तो 10 मिनट बाद उस पर वो अगर 30 रुपए तलब करना शुरू कर दे तो उसे कोई पूछने वाला नहीं है। हालत ये है कि गवर्नेंस नाम की कोई चीज़ पूरे सूबे में, बल्कि पूरे मुल्क में जो है वो नहीं है। वज़ीर आला हाउस जो है वो इस वक्त ट्रोटों की अमाजगाह है। वहाँ पे सेक्रेटरी लेवल से लेके असिस्टेंट कमिश्नर तक और डीएसपी से लेके आरपीओ तक हर सीट का, हर पोजीशन का जो है वो सौदा होता है। वहाँ पे ट्राउट बैठे हैं, आप जाके बोली लगाएं और अपनी मर्जी की जो है वो सीट आप हासिल कर सकते हैं। दफातर में हालत ये है कि लोग अब खुद मुंह से ये कहते हैं कि जो काम जो है वो पहले 10 रुपए में होता था, आज वो उसके 5000 मांगे जा रहे हैं। हर तरफ जो है वो रिश्वत, अकरबा परवरी और बैड गवर्नेंस का जो है वो दौर दौरा है। तो फिर अवाम ये सवाल पूछने में हक बजानब है कि आज से 7 साल पहले करप्शन का बयानिया देकर इस कठपुतली को कंटेनर पे क्यों चढ़ाया गया था? इसे कंटेनर पे चढ़ा के उस वक्त मुल्क को तरक्की की तरफ जाने से क्यों रोका गया? इस मुल्क की सियासी अखलाकियात को क्यों तबाह किया गया? इस मुल्क में ओए तोए का कल्चर क्यों रोशनास करवाया गया? इस मुल्क में करप्शन का बयानिया तो बनाया गया और कहा गया कि हजारों अरब डॉलर्स की प्रॉपर्टी जो बाहर पड़ी हैं, वो तमाम की तमाम दौलत जो है वो वापस लाई जाएगी। ये कहा गया कि 200 अरब डॉलर की जो प्रॉपर्टी बाहर आइडेंटिफाई हो चुकी है, वो 3 दिन में वापस लाई जाएगी और 100 अरब डॉलर जो है वो इस मुल्क का कर्जा उतार दिया जाएगा और 100 अरब जो है वो लोगों के मुंह पे मार दिया जाएगा। ये कहा गया कि इस मुल्क में डॉलरों की बारिश होगी। ये कहा गया कि इस मुल्क में शफाफियत होगी और करप्शन जो है वो सिरे से जो है वो उसको ख़त्म कर दिया जाएगा। अब ये 2 दिन पहले जो एनआरओ नाफिज हुआ है, ये करप्शन को एनआरओ दे दिया गया है। यानी ये एक टेलर मेड एनआरओ है। जो जुर्म, जो लूट मार इन्होंने की है पिछले 4 सालों में, हर जुर्म को सामने रख के उसके मुताबिक जो है वो एनआरओ को वज़े किया गया है। तो अगर यही कुछ करना था तो अब कहाँ गया वो करप्शन का बयानिया? कहाँ गई वो शफाफियत? कहाँ गई वो अरबों डॉलर की दौलत जो इस मुल्क में वापस आनी थी? कहाँ गई वो डॉलरों की बारिश जो इस मुल्क के ऊपर होनी थी? और उसके मुतबादल जो है वो लोगों को
2 وقت کی روٹی کھانا جو ہے وہ ممکن نہیں رہا. ایک آدمی جو ہے وہ اپنے بوڑھے ماں باپ کے لیے جو ہے وہ ادویات خریدنے کے قابل نہیں رہا. ان کی جو قیمتیں ہیں وہ 6 گنا بڑھ گئی ہیں. اور آپ یہ NRO دے کے وہ آٹا سکینڈل، وہ چینی سکینڈل، وہ پیٹرول سکینڈل، تمام کو جو ہے وہ بری کر دیا گیا ہے، سیف کر دیا گیا ہے. اگر یہی کچھ تھا تو پھر اس ملک کے یہ 7 سال کیوں ضائع کیے گئے؟ پہلے 4 سالوں میں اس ملک کو ترقی کی طرف بڑھنے سے کیوں روکا گیا؟ اور ان 4 سالوں میں اس تباہی کو لانے کے لیے اس کٹ پتلی کو کیوں سپورٹ کیا گیا؟ یہ کٹ پتلی جو ہے اب ان کے ساتھ بھی ایک پیج پہ نہیں ہے. آج جو اسلام آباد کی خبریں ہیں وہ انتہائی مایوس کن ہیں، انتہائی ڈیمیجنگ ہیں. تو اس کٹ پتلی کو اس ملک کے اوپر مسلط کر کے، اس ملک کے عوام کے مینڈیٹ کو چوری کر کے، اس ملک کے الیکشن کو جو ہے وہ مینج کر کے کیا حاصل کیا گیا ہے؟ آج ملک جس تباہی کے دہانے پہ کھڑا ہے، جس تباہی کے دہانے پہ کھڑا ہے، اس کی ذمہ داری اب آخر کسی کو لینی چاہیے. اس کٹ پتلی کو لانے والوں کو، اس کٹ پتلی کو مسلط کرنے والوں کو، الیکشن چوری کرنے والوں کو جو ہے وہ اب اپنے اعمال کے اوپر دیکھا جانا چاہیے کہ ایسا کرنے کی وجہ سے آج ملک جو ہے وہ کس حالت میں پہنچ چکا ہے. آج عوام جو ہے وہ کس حال کو پہنچ چکے ہیں. تو یہ بات جو ہے وہ اب پوری طرح سے عیاں ہو چکی ہے اور عوام کو اس بات کا ادراک ہو چکا ہے کہ اب اگر اس ملک نے قائم رہنا ہے، اب اگر اس ملک نے آگے بڑھنا ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ ملک قائم رہے گا، انشاءاللہ تعالیٰ یہ ملک آگے بڑھے گا. تو پھر سب سے پہلے آپ کو اس ملک کو آئین کے مطابق چلانا ہوگا. ہر کسی کو اپنی آئینی حدود کا تعین کرنا ہوگا. یہ بے آئین ملک جو ہے یہ نہ قائم رہ سکتا ہے نہ چل سکتا ہے. ملک کو آئین کے مطابق چلانا ہوگا، ووٹ کو عزت دینی ہوگی اور اس ملک کے عوام کو فری فیئر الیکشن دینا ہوگا. فری اور فیئر الیکشن کے علاوہ اس وقت اس ملک کا کوئی اور حل نہیں ہے. یہ ملک ہر دن تباہی کی طرف جائے گا اور حالات خراب ہوتے چلے جائیں گے، بجز اس کے کہ اس ملک کو فوری طور پہ فری اور فیئر الیکشن دیے جائیں، عوام کے ووٹ کو عزت دی جائے، عوام کے مینڈیٹ کا احترام کیا جائے نہ کہ اسے تبدیل کیا جائے. عوام جس کے حق پہ فیصلہ کرے. ہم کوئی اپنا حق جو ہے وہ فائق نہیں جانتے. ہم یہ جو ہے وہ عوام کی صوابدید پہ چھوڑتے ہیں. عوام جس کے حق میں فیصلہ کریں اسے اس ملک کی باغ دوڑ جو ہے وہ سنبھالنی چاہیے اور ایسی سیاسی قیادت سامنے آنی چاہیے جو سب کو ساتھ لے کے چلے، جو سب کو جو ہے وہ اس ملک کی بہتری کے لیے اپنے ساتھ ملا سکے. ایسی قیادت نہیں کہ جو افغانستان میں تو مذاکرات کرنے پہ یقین رکھتی ہو لیکن لیڈر آف دی اپوزیشن کے ساتھ ہاتھ ملانے پہ یقین نہ رکھتی، جسے اپنے ملک کی سیاسی قیادت سے، سیاسی جماعتوں سے جو ہے وہ بو آتی، نفرت ہو. ایسی قیادت جو ہے وہ اس ملک کو آگے لے کے نہیں جا سکتی. اور اب اس ملک کا اس کے علاوہ کوئی اور جو ہے وہ صورتحال نظر نہیں آتی کہ اس ملک میں فری اور فیئر الیکشن کروائے جائیں. پاکستان مسلم لیگ نون ایک سیاسی جماعت کے طور پہ بھی اور PDM کے حصے کے طور پہ بھی اور PDM کے hمارے قائد جو مولانا فضل الرحمان ہیں ان کی قیادت میں اس مطالبے کو اپنے پلیٹ فارم سے بھی
اور پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے بھی بھرپور طریقے سے جو ہے وہ اس کو اٹھاتی ہے، اور 16 اکتوبر کو انشاءاللہ تعالی جو پی ڈی ایم کا جلسہ ہے، جس میں پی ڈی ایم کی تمام جماعتوں کے مرکزی قائدین انشاءاللہ تعالی تشریف لائیں گے، پاکستان مسلم لیگ نون کے تمام ایم ایل اے ایم پی اے ٹکٹ ہولڈر صاحبان، ہماری ضلعی اور شہر کی تنظیمیں، ہمارے تمام ونگز، خواتین ونگ، یوتھ ونگ، لیبر ونگ، لائرز ونگ، سب جو ہیں وہ اس بارے میں اپنی میٹنگز کر چکے ہیں۔ مزید اس بارے میں آنے والے 3-4 دنوں میں بھرپور طریقے سے جو ہے وہ اپنے آپ کو متحرک کریں گے، اور انشاءاللہ تعالی 16 اکتوبر کو فیصل آباد میں ایسا اجتماع ہوگا کہ فیصل آباد میں انشاءاللہ تعالی فیصلہ ہو جائے گا اس کٹ پتلی حکومت کے خلاف، اور انشاءاللہ تعالی یہ ملک جو ہے یہ بہت جلد فری اور فیئر الیکشن کی طرف آگے بڑھے۔